ایک نعرے سلوات پڑھے محمد والے محمد، احساس بھی ہے دل کو میرے اور یقین ہے، احساس بھی ہے دل کو میرے اور یقین ہے، عباس کے پرچم تلے اب خلد بری ہے، احساس بھی ہے دل کو میرے اور یقین ہے، عباس کے پرچم تلے اب خلد بری ہے، اور کاندھوں پہ اٹھاتے ہیں علم جب بھی جری کا، محسوس یہ ہوتا ہے کہ عباس یہی ہے، کاندھوں پہ اٹھاتے ہیں علم جب بھی جری کا، محسوس یہ ہوتا ہے کہ عباس یہی ہے، تو عزا کا فرش بچھایا ہے آپ کی خاطر، عزا کا فرش بچھایا ہے آپ کی خاطر، ملائکوں کو بلایا ہے آپ کی خاطر، عزا کا فرش بچھایا ہے آپ کی خاطر، ملائکوں کو بلایا ہے آپ کی خاطر، اب آؤ آ کے بہاؤ حسین پر آنسو، رومال فاطمہ آیا ہے آپ کی خاطر، اب آؤ آ کے بہاؤ حسین پر آنسو، رومال فاطمہ آیا ہے آپ کی خاطر۔ جیسا کہ میں جانتا ہوں کہ ناظم صاحب نے کہا کہ وقت دامن وقت میں گنجائش نہیں، تو غم حسین میں جب سے حیات ڈوب گئی، غم حسین میں جب سے حیات ڈوب گئی، ہر ایک کشتی فکر نجات ڈوب گئی، نہ جانے کتنا تھا پانی وفا کے چلو میں، امیر شام تیری کائنات ڈوب گئی، نہ جانے کتنا تھا، نہ جانے کتنا تھا پانی وفا کے چلو میں، امیر شام تیری کائنات ڈوب گئی، اور ملی ہے حر کو نئی زندگی درش ایسے، ملی ہے حر کو نئی زندگی درش ایسے، ندامتوں میں گناہوں کی ذات ڈوب گئی۔ نعرے سلوات پڑھے محمد والے محمد۔